ناظرین یہاں پر آپ کو خبر دے دیں حج کے لیے درخواستوں کی وصولی کا عمل آج سے شروع ہوگا جو 26 اپریل تک جاری رہے گا ذات مذہبی امور کے مطابق درخواستیں حبیب بینک یو بی ایل نیشنل بینک ایم سی بی الائٹ بینک کی مخصوص برانچوں پر وصول کی جائیں گی جبکہ زرعی ترقیاتی بینک بینک الفلاح میزان بینک بینک آف پنجاب حبیب میٹروپولیٹن بینک کی مختلف برانچوں پر بھی حج درخواستیں وصول کی جائیں گی وزارت مذہبی امور کے مطابق کراچی کوئٹہ اور سرکر کے عازمین ان سال 2,70,000 روپے جمع کرائیں گے جبکہ پنجاب خیبر پختونخوا کے عازمین حج کے لیے 2,80,000 روپے جمع کرائیں گے تاہم قربانی کے 13,050 روپے حج پیکج کے علاوہ جمع کرانا ہوں گے سرکاری حج سکیم کے تحت 1,07,526 عازمین کے لیے قرآن اندازی 28 اپریل کو ہوگی ناظرین یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں حج کے لیے درخواستوں کی وصولی کا عمل آج سے شروع ہوگا جو 26 اپریل تک جاری رہے گا